एक साल बाद देखा मुझे रास्ता दे दिया हटके
رضوان نے باب جنت پر جس وقت دیکھا مجھے راستہ دے دیا ہٹ کے رضوان نے آپ کی مد حقائے ملا ہے سلا یا علی یا علی یا علی یا علی بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا جب یہ پوچھا گیا اس کا مطلب ہے کیا کل کفا حل عطا انما لا فتا جب یہ پوچھا گیا اس کا مطلب ہے کیا کل کفا حل عطا انما لا فتا مسکرا کر جواباً یہ میں نے کہا یا علی یا علی یا علی یا علی بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا آپ کیا ہیں حقیقت ہے کیا آپ کی خود مشیت کبھی ہے اشارہ یہی آپ کیا ہیں حقیقت ہے کیا آپ کی خود مشیت کبھی ہے اشارہ یہی مصطفیٰ کو بھی مشکل میں کہنا پڑا یا علی یا علی یا علی یا علی بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا ورد کرنے لگا میں جو ناد علی بھول بیٹھے فرشتے جو تھا پوچھنا ورد کرنے لگا میں جو ناد علی بھول بیٹھے فرشتے جو تھا پوچھنا وہ بھی کہنے لگے میں بھی کہنے لگا یا علی یا علی یا علی یا علی بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا آ کے میری لحد میں فرشتے سعید کیا خبر مجھ سے کیا کر رہے تھے سوار آ کے میری لحد میں فرشتے سعید کیا خبر مجھ سے کیا کر رہے تھے سوار عادتن میں جواباً یہ کہتا رہا یا علی یا علی یا علی یا علی بندہ پرور یہی ہے وظیفہ میرا جا کے
सर का कलेजा देखा मुजरे खल्क में एक गठरी सिम का सरापा